السلام علیکم، میں رائے تیمور خان بھٹی، یوتھ منسٹر پنجاب۔ نہایت خوشی اور اطمینان ہو رہا ہے یہ سن کے اور یہ دیکھ کے کہ پہلی مرتبہ ملک میں نوجوانوں کے لیے عملی طور پر قانون سازی میں نوجوانوں کو حصہ دیا جا رہا ہے، جس کی مثال آپ کے سامنے نیشنل یوتھ کاؤنسل ہے، اور آنے والے دنوں میں جو کامیاب جوان پروگرام لانچ ہونے جا رہا ہے، یہ وزیراعظم پاکستان کا پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ایک بہت اہم اور خاص پیکج ہے۔ اور میں بحیثیت ممبر نیشنل یوتھ کاؤنسل پوری کوشش کروں گا کہ نوجوانوں کو ان کے مسائل کو اس پلیٹ فارم پہ لایا جائے اور قانون سازی میں اور باقی تمام معاملات میں نوجوانوں کی بھرپور نمائندگی کی جائے۔ کامیاب نوجوان پروگرام، وزیراعظم کا ایسے نکتہ۔ شکریہ وزیراعظم عمران خان، آپ نے ہمارے اوپر اعتماد کیا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ تمام نوجوانوں کی نمائندگی کرتے ہوئے ہم نیشنل یوتھ کاؤنسل میں اپنا پورا پورا کردار ادا کریں گے۔